الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ستيج پہ جلوہ گر علماء اکرام مشائخ عظام شیروں لیٹا زلاؤں لیٹا موبائل دیا لیٹا مشائخ عظام اور موبائل کی لاٹا تحریک کے ذمہ داران اور دور دراز سے آئے مہمانان گرامی اور سامنے میرے قائد محترم کے شعر اور ہر میدان میں شیروں کی طرح دشمن پر جھپٹنے والے اور ہر دشمن کی حرکت پر شاہین کی نظر رکھنے والے اور ان کے جو جذبات ہیں بھائی تھلے کر موبائل ہیلو خاص میری رگ رگ اور دل میں ہے کیونکہ میرے رب کا مجھ پر اتنا بڑا فضل ہے اور میرے قائد کی نگاہ دور اندیشی نے مجھے 10 سال ان کے ساتھ اسی طرح جگتے پہنائے اور اسی طرح پنڈال میں رکھا اور میں آپ کے سامنے اپنے کارکنان میں آپ کو یہ بات کہتا ہوں قائدین تو بیٹھے ہیں انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا کہ میں وہاں سے یہاں آیا ہوں میں وہاں سے یہاں آیا ہوں مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ وہاں بیٹھ کے جذبات کیا ہوتے ہیں اور مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ آپ ذہنوں میں کیا سوچ رہے ہیں اور مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ آپ کے احساسات کیا ہیں اس رب لم یزل کی فضل سے آپ کے احساسات مجروح نہیں ہوں گے آپ کے جذبات مجروح نہیں ہوں گے بلکہ ایسے کھلیں گے کہ ان کی خوشبو انشاءاللہ پاکستان کے ہر ایوان تک جائے گی کیونکہ میں کس بنیاد پر یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمارے قائد محترم انہی کی نقل کی ہوئی بات جو آپ سناتے تھے فرماتے تھے جب ایران فتح ہوا تو حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب مال غنیمت مدینہ منورہ کی جانب روانہ کیا تو اس کے ساتھ ایک رکا بھی بھیجا جب مال غنیمت پہنچا تو حضرت عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے وہ خط بھی کھولا گیا جب وہ خط پڑا گیا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ جب ایران فتح ہوا ہے اس دوران جو مال غنیمت اتنا قیمتی مال غنیمت ہمارے سپاہیوں کو اس مقام سے ملا ہے جہاں سے اللہ کے علاوہ انہیں دیکھنے والا کوئی نہیں تھا اس مقام سے ملا ہے جہاں اللہ کے علاوہ کوئی دیکھنے والا نہیں تھا اتنی بڑی دیانت دیکھ کر سن کر حضرت عمر رونے لگے پیچھے کندھوں پر مولا کائنات کھڑے تھے فرمایا عمر روتا کیوں ہے تیری ریایا بددیانت کیسے ہو سکتی ہے تو جو بددیانت رہی تو ہمارے قائد فرماتے تھے پرنالے سے پانی صاف آئے تو نیچے اترتا ہے ہمارے قائد نے جو پرنالہ چلایا وہ عشق رسول کا پرنالہ تھا اب بات سنیں جو غور والی ہے مجھے وہ لوگ وہ کارکنان آ کے ملے جو ہمارے امیر المجاہدین کی حیات میں کہتے تھے کہ ہم مال ہمارا حاضر ہے ہم جان نہیں دے سکتے کمزور ہیں بزدل ہیں آپ کی حیات مبارکہ کے ظاہری وصال کے بعد آپ کے دنیا سے جانے کے بعد انہوں نے مجھے یہ یقین دلایا کہ سعد بھائی ہم بابا جی کے ہوتے مال لے کر آتے تھے با خدا آپ جان بھی لے کر آئے ہیں
پہلے مال لے کر آتے تھے اب جان لے کر آئے ہیں اور جو جان لے کر آتے تھے انہوں نے اپنے دودھ پیتے بچے میری گود میں بٹھائے انہوں نے کہا یہ حضرت آپ کے سپرد ہوئے اور جو حضرت کے ہوتے دودھ پیتے بچے لے کر آتے تھے وہ اپنے ماں باپ اور اپنے گھر والوں کو ساتھ لے کر آئے انہوں نے کہا حضور یہ بھی حاضر ہیں تو میں نے امیر المجاہدین کی قبر پہ کھڑے ہو کر کہا کہ حضور جو آپ نے ان کو عشق رسول کا جام پلایا ہے یہ بھولے نہیں ہیں بلکہ اس میں اور مست ہو گئے ہیں اور اس میں اور مستی کے ساتھ آپ کی جانب آپ کے مشن کی جانب چل پڑے ہیں تو میں اور کوئی یہ سمجھے کہ ہم خاموش رہیں گے کوئی اپنی کارستانیاں کرتا رہے گا ہم وعدے کے پابند ضرور ہیں اور وہ بھی 17 کے دن تک 17 کے سورج چڑھنے تک ہم وعدے کے پابند ہیں کیونکہ اس پابندی کا تو ہم اعلان کر چکے ہیں اب تھی دوسری بات کہ ہمارے قائد فرماتے تھے ایک جنگ چھڑ چکی ہے اور یہ جنگ ہے ناموس رسالت کی اور اس میں جو پیچھے رہے گا وہ حضور سے غداری کرے گا تو یہ بھی ہمارا اعلان ہے کہ اس وعدے کے مد نظر رکھنے والوں جن سے ہم نے وعدہ کیا ہے ان کو ہم یہ بات کہتے ہیں کہ وعدہ بھی ہمیں یاد ہے اور اپنا عہد بھی یاد ہے جو مینار پاکستان میں اپنے ہم نے اپنے قائد کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کہا ہے کہ حضور مر تو سکتے ہیں حضور کی ناموس رسالت پر کوئی مدانت نہیں اختیار کر سکتے یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے اگر کسی کو غلط فہمی ہے تو جیسے ہمارے قائد سناتے تھے کہ آل بیت اطہار کے گھر حضور کے خاندان کے گھر حضور کے غزوات ایسے پڑھائے جاتے تھے جیسے سبق پڑھایا جاتا ہے قرآن پڑھا جاتا ہے ہمارے قائد نے ہمیں بات اسی طرح ایک پڑھائی ہے وہ حضرت امام حسین کا قول کہ ظلم کے خلاف جلدی اٹھنا ہے اگر دیر کرو گے تو قربانی زیادہ دینی پڑے گی ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ 17 سے دیر نہیں ہوگی اگر انہوں نے وعدہ پورا نہ کیا 17 سے دیر نہیں ہوگی کیونکہ ہم ظلم کے خلاف جلدی اٹھنے والوں میں سے ہیں ہم ظلم کے خلاف میں آپ سے سننا چاہتا ہوں ہم ظلم کے خلاف وہ جلدی کون سی ہوگی کہ وہ 17 کی صبح ہوگی ہاں 16 کی شام تک آپ سے ہمارا وعدہ ہے ہم آپ کو وعدہ یاد دلانا ہمارا فرض ہے ہم آپ کو یاد دلاتے رہیں گے اور اگر آپ نے وعدہ نہ پورا کیا تو پھر ہماری ماضی کے کچھ اوراق بھی کھول کے دیکھ لینا ماضی کے کچھ اوراق کھول کے دیکھ لینا کہ ہم کون ہیں ہم کون ہیں ہمارے پاس دعویٰ ایک ہے وہ حضور کے عشق کا اس پر دلیل بھی ایک ہے امیر المجاہدین اور یہ یاد رکھنا کہ امیر المجاہدین نے ہمیں حضور کی محبت کے وہ جام پلائے ہیں کہ یہ نشہ مرنے کے بعد بھی نہیں اترے گا ابھی تو ہم جیتے ہیں جاگتے ہیں چلتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں کون سی بات ہمیں ڈرائے گی یہ بات کہ ہم مر جائیں گے اب تو مرنے کا زیادہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے کہ جلدی امیر المجاہدین کے ساتھ مل کر حضور کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں گے آپ امت مسلمہ کے پاس جائیں یا کسی کے مرضی پاس جائیں آپ کے پاس 17 تک وقت ہے آپ اس کے مطابق اس سفیر کو ملک بدر کریں بس جو آپ نے ہمارے سے وعدہ کیا ہے وہ وعدہ پورا کریں اور ہمارے ایک قاری صاحب شعر پڑھ رہے تھے انہوں نے فیض آباد بھی پڑھا تھا کہ جن نے اے تبدیلی کی تھی اوندے دل وچ چورے اس سارے منصوبے دے پیچھے کوئی
تے میں ذرا ترمیم نہ کرنا کہ جن نے اے تبدیلی لیاندی اون دے دل وچ چور ہے اس سارے منصوبے دے پیچھے کوئی ہو رہے ٹھیک ہے جی تے او تبدیلی ایک کروڑ نوکریاں دیندی ہوئی او سفر نو جاری کردے ہوئی 50 لاکھ گھر بناندے ہوئے کراچی دے اندر مارکیٹ دا اجاڑدے ہوئے او ستی کل ایک بچہ ساڈا ماردے ہویا او تبدیلی سفر طے کردے کردے افلاق دے معاملات وچ وی آ گئی افلاق دے معاملات کیویں آ گئی بھئی اونوں زیادہ پتہ لگ گیا کہ متفقن بند علیہ بندہ کڈ کے لا کے کو ہور بندہ چاند دیکھے سانو اس نال اعتراض نہیں لیکن اسی تبدیلی دے اوتے گل کر رہے ہوں آسمانی معاملات دی تبدیلی وچ وی آ گئی تے کوئی گل نہیں تسی یہ تبدیلی لیاندی ایک تبدیلی ہوں تہاڈے واسطے عوام پاکستان و شاقان مصطفیٰ لیان گے جنہاں موڈیاں تے تسی سواری کر کے آئے ہو نا او موڈے ہوں تہاڈیاں نائلیاں دا زیادہ بار نہیں چا سکدے کیونکہ او انفٹ ہو گئے او زیادہ بار نہیں چا سکدے ہوں موڈے آنا تسا مڑ کے ساڈے کول ہی ایتھے عوام وچ ایتھے پیڑ لگنا عوام وچ ووٹ لینا نے جے نا عوام وچ آنا تسا کمپین کرن بھی آنا تے اوتھے میدان لگنا تے اوتھے ہونا کی ہے کہ عوام پاکستان نے تانوں دنے تارے وکھا دینے نے پھر تانوں ہور تے شاید لبنی کوئی نہیں ایک رویہ تے نجوم بنانی پڑنی کہ تسی دیہڑی تارے ویکھ لین اور تے تارے ہیں ماہر فلکیات دے مطابق 48 قسم دے تے تہاڈے کول 28 بندیاں دی کابینہ پوری نہیں ہوئی تے 48 پھر ریٹائر لبنے پڑنے تانوں تانوں پھر انہاں ریٹائرڈ دا سارا لینا پینا خدا دا خوف کرو اپنی چیزاں تے خود نظر ثانی کرو اپنے مشیر دائیں بائیں دیکھو تسی یہ سوچو ساڈے قائد فرماندے سن کہ بکری دے کباب کھان والا اور خنزیر دے کباب کھان والا برابر نہیں ہو سکدا اس گل نو اسی طرح نسبت ہے کہ حضور دے غلاماں تے ناموس رسالت واسطے چلن والےاں تے شیل چلان والا اور حضور دی ناموس واسطے نکلن والا کدی برابر نہیں ہو سکدا جدو بھی حضور دی ناموس تے نکلیے اے کی سمجھیے اسی کیڑے پاسے جائیے کہ اسی جدو بھی نکلیے شیل ساڈے تے جدو بھی نکلیے گولیاں ساڈے تے جدو بھی نکلیے دھمکیاں سانو نہ یارا کسی اور پاسے منہ کرو اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے عشق درد مند کا طرز کلام اور ہے ساڈے کو کسے قسم دی نرم گرد دی توقع نہ رکھنا ہاں اسی تہاڈیاں جتیاں بھی پالش کران گے اس صورت وچ جڑی ساڈے قائد نے لکیر کھچی کہ حضور دے غلام بن جاؤ حضور دے دربار تے آ جاؤ حضور دے دربار تے آ جاؤ آکھو یا رسول اللہ تہاڈی عزت تے کوئی دوسری گل نہیں ہو سکدی اے جہان دوویں جہان دی غرق ہو جان تہاڈی عزت تے دوسری گل نہیں ہو سکدی تے خان صاحب یا جڑے بھی ذمہ داراں ہن انہاں دی جتیاں سی اپنی پگڑیاں تے بند کے ڈراں گے اے ساڈے وعدہ لیکن حضور دی عزت معاملے تو تھلے نہیں حضور دے دربار تے آ جاؤ یہی تہاڈے واسطے ساڈا پیغام ہے آخری تے کارکنان تہانوں بلاواں گے تے تسی آو گے اے تہاڈے نال وعدہ رہیا اے شورا تے اے کلے تسی نہ وی آیا اساں ایتھے ہی کھڑے ہوواں گے اے ساڈا تہاڈے نال وعدہ رہیا جے تسی آو گے تے مالک قبول کر لین گے انہاں اپنی عزت دا کام لینا ساڈے قائد فرماندے سن او کتے کو وی اپنی عزت دا کام لے اپنے حبیب دی عزت دا کام لے لین گے او مالک ہن انہاں دی تدبیراں بہت ڈاڑیاں انہاں نے ساڈے قائد دے جنازے کول او کام لیا جڑا اسی سوچ وی نہیں سکدے انہاں دیاں جانے او لیکن ساڈی یہ جان ہے اے حضور دی ناموس تے قربان ہے تے ساڈے جذبات اسی طرح بلکہ اس تو ود گئے کیوں کہ اساں ہن مدد اتر دی ویکھ لئی ادھر تصور کردے ادھر مالک پوری کر دیندے ہیں ادھر سوچنے ادھر مالک پوری کر دیندے ہیں تے جڑیاں سختیاں جو سختی ہے منزل کو سامان سفر سمجھے الحمدللہ اے ساری ہوئی جماعت ہے جڑی سختی ہے منزل نو سامان سفر سمجھ دی اے بڑیاں بڑیاں سختیاں کٹ کے آئی اے او راتاں کٹ کے آئی جدوں تسی 50,000 شیل سٹ رہے سو اور اللہ دی مدد اسی اپنی اکھاں نال اتر دے دیکھ رہے سی پھر سانو اے یقین ہے کہ اللہ سانو بے آسرا نہیں چھوڑے گا کیونکہ اسی اس دے حبیب دی عزت تے پیرا دے رہے ہیں تے موت او تا آنی ایک دن آنی تے اللہ کرے اس شان نال آوے جس شان نال امیر المجاہدین نو آئی اور اس سے لینے چاہے اس سے لینے جیسی کھڑے ہوئیے جس لینے چاہے امیر المجاہدین سانو کھڑا کر کے گئے
وقت شیخ الحدیث سارے واسطے اعزاز بڑے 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 ہونے کوئی کس طرح دنیا تو گیا ہونا کوئی کس طرح دنیا تو گیا ہونا اور اپنی آخری تقریر حضور دی ناموس واسطے فیض آباد پل تے کر کے گیا اور اس یا رسول اللہ جس طرح صحابہ کرام نے حضور نے دین دی طرف بلایا تے وہ تمام قبیلے تمام رشتے چھڑ کے دین دی طرف مائل ہوئے نا اسی طرح ناموس رسالت واسطے میرے قائد نو اللہ تعالیٰ نے وہ آواز دیتی سی کہ جو کوئی کسے قبیل چ ہوئی سی جدو بھی میرے قائد نے آواز دیتی وہ سارا کچھ چھڑ کے حضور دی ناموس دے جھنڈے دے تھلے جمع ہو گئے اور پوری قوم نے ایک نعرہ دے دیتا کہ من سب نبی جن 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 اللہ تعالیٰ توانو تے مینو عمل دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ جی یا رسول اللہ